السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Brothers and sisters, channel میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم مرحبا بكل الجميع. اور آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے. آج کی ویڈیو میں سورۃ اللہب مکیہ 5 ورسز ہے, اس میں ایک رکوع ہے اور اس سورت کا دوسرا نام سورۃ المسد ہے. ٹھیک ہے, سورۃ مسد بھی کہتے ہیں اس کو, یہ سورۃ اللہب بھی نام ہے اس کا. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں سورۃ اللہب ود تجوید ورڈ بائی ورڈ انشاءاللہ تعالی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت, ٹھیک ہے, یہ تبت ہے. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. ذات, ٹھیک ہے, ذال کو نرمی سے ادا کریں گے اور اس کے ادائیگی کے وقت زبان کا تھوڑا سرا دانتوں سے باہر نکالیں گے تو پھر یہ ذال ادا ہو جائے گا. ذات لهب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Join meme with meme and noon is silent. Understand, between two meme, noon is silent. حَبْلٌ مِّن مَّسَد. ٹھیک ہے بھائی, نون کو نہیں پڑھیں گے, اس میم کو میم سے ملائیں گے اور غنہ کریں گے. میم مشدد ہے, ٹھیک ہے. فی جیدہا حَبْلٌ مِّن مَّسَد. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ. فِي جِيدِهَا حَبْلٌ مِّن مَّسَدٍ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.
Jazakallah khairan for watching. Technically, both shukriya. Aur in the end, aap se darkhast hai, request hai, hamare Islamic channel Quran host ko subscribe kijiye, share kijiye. Aapke liye sadqa-e jariya hoga, inshaAllah. Aur aaj ki video mein hame ijazat dijiye. Next videos ke saath aapki khidmat mein hazir honge. Hame dua mein yaad rakhe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.